में तुम दोनों खामंद और बीवी थे, यहाँ आकर तुम बाप और बेटी बन गए हो, मगर तुम हो कुछ भी नहीं और तुम्हारा एक साथी बाहर घोड़ों के पास खड़ा है। वो तुम्हारा नौकर नहीं, इसे गिरफ्तार कर लिया गया है। अस्सलामुअलैकुम हमारे प्यारे नाज़रीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपसे सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर की हकीकी कहानियाँ औरत और ईमान की मारकाराइयाँ बयान कर रहे हैं। पिछले पार्ट में हमने आपसे शेयर किया कि सलीबियों का एक साथी मैग्नाना मारियोस मोबी को साथ लेकर सलाहुद्दीन अय्यूबी को कत्ल करने के लिए काहिरा पहुँच गया। दूसरी तरफ सलाहुद्दीन अय्यूबी का वो दस्ता जो बाकी 6 लड़कियों और इनके साथियों के ताकुब में गया था, उन्होंने इन सबको साहिल पर कश्ती के अंदर ही तीरों के वार करके कत्ल कर डाला। उधर सुल्तान अय्यूबी सल्तनत इस्लामिया को फरोग देने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा था। तो आइए नाज़रीन, दास्तान को आगे शुरू करते हैं। इस रोज सुल्तान अय्यूबी नाइबीन को अहकामात और हिदायत दे रहा था जब 2 घोड़े इसके मुहाफिज दस्ते की बनाई हुई हद पर रुके। इन्हें मुहाफिजों के कमांडर ने रोक लिया था। सवार मैग्नाना मारियोस और मोबी थे। वो घोड़ों से उतरे तो घोड़ों की बागें इनके साथी ने थाम ली। मोबी ने कमांडर से कहा कि वो अपने बाप को साथ लाई है, सुल्तान अय्यूबी से मिलना है। कमांडर ने मैग्नाना मारियोस से बात की और मुलाकात की वजह पूछी। मैग्नाना मारियोस ने जैसे इसकी बात सुनी ही ना हो, वो ये जुबान समझता ही नहीं था। मोबी ने अपना नाम इस्लामी बताया था। इसने कमांडर से कहा, इससे बात करना बेकार है, ये गूंगा और बहरा है। मुलाकात का मकसद हम सुल्तान को या इसके किसी बड़े अफसर को बताएंगे। अली बिन सुफियान बाहर टहल रहा था। इसने मैग्नाना मारियोस और मोबी को देखा तो इनके पास आ गया। इसने अस्सलामु अलैकुम कहा तो मोबी ने वालेकुम अस्सलाम कहा। कमांडर ने इसे बताया कि ये सुल्तान से मिलना चाहते हैं। अली बिन सुफियान ने मैग्नाना मारियोस से मुलाकात की वजह पूछी तो मोबी ने इसे भी कहा कि ये मेरा बाप है, गूंगा और बहरा है। अली बिन सुफियान ने इन्हें बताया कि सुल्तान अभी बहुत मसरूफ हैं, फारिग हो जाएंगे तो उनसे मुलाकात का वक्त लिया जाएगा। इसने कहा, आप मुलाकात का मकसद बताएं, हो सकता है कि आपका काम सुल्तान से मिले बगैर हो जाए। सुल्तान छोटी छोटी शिकायतों के लिए मुलाकात का वक्त नहीं निकाल सकते। मुतलका महकमा आज खुद ही शिकायत रफा कर दिया करता है। क्या सुल्तान अय्यूबी इस्लाम की एक मजलूम बेटी की फरियाद सुनने के लिए वक्त नहीं निकाल सकेंगे? मोबी ने कहा, मुझे जो कुछ कहना है वो मैं इन्हीं से कहूँगी, मुझे बताए बगैर आप सुल्तान से नहीं मिल सकेंगी। अली बिन सुफियान ने कहा, मैं सुल्तान तक आपकी फरियाद पहुँचाऊँगा, वो ज़रूरी समझेंगे तो आपको अंदर बुला लेंगे। अली बिन सुफियान इन्हें कमरे में ले गया। मोबी ने शुमाली इलाके के किसी कस्बे का नाम लेकर कहा, 2 साल गुजरे, सूडानी फौज वहां से गुजरी। मैं भी लड़कियों के साथ फौज को देखने के लिए बाहर आ गई। एक कमांडर ने अपना घोड़ा मोड़ा और मेरे पास आकर मेरा नाम पूछा। मैंने बताया तो इसने मेरे बाप को बुलाया, इसे परे ले जाकर कोई बात की। किसी ने कमांडर से कहा, ये गूंगा और बहरा है। कमांडर चला गया। शाम के बाद 4 सूडानी फौजी हमारे घर आए और मुझे जबरदस्ती उठा कर ले गए और कमांडर के हवाले कर दिया। इसका नाम बालियान है। वो मुझे अपने साथ ले आया और हरम में रख लिया। उसके पास 4 और लड़कियां थी। मैंने इससे कहा कि मेरे साथ बाकायदा शादी कर ले, लेकिन इसने मुझे शादी के बगैर ही बीवी बनाए रखा। 2 साल इसने मुझे अपने पास रखा। सूडानी फौज ने बगावत की तो बालियान चला गया। मालूम नहीं मारा गया है या कैद में है। आपकी फौज जिसके घर में आई और हम सब लड़कियों को ये कहकर घर से निकाल दिया कि तुम सब आज़ाद हो। मैं अपने घर चली गई। मेरे बाप ने शादी करनी चाहिए तो सबने मुझे कबूल करने से इनकार कर दिया। कहते हैं कि ये हरम की छोड़ी हुई हड्डी है। वहाँ लोगों ने मेरा जीना हराम कर दिया है। हम सराय में ठहरे हैं। सुना था कि सुल्तान सूडानियों को ज़मीनें और मकान दे रहे हैं। मुझे आप बालियान की दाश्ता या इसकी बीवी समझकर यहाँ ज़मीन और मकान दे दें ताकि मैं इस कस्बे से निकल आऊँ, वरना मैं खुदकुशी कर लूँगी या घर से भागकर कहीं तवाइफ बन जाऊँगी। अगर आपको ज़मीन सुल्तान से मिले बगैर मिल जाए तो सुल्तान से मिलने की क्या ज़रूरत है? अली बिन सुफियान ने कहा। हाँ, मोबी ने कहा, फिर भी मिलने की ज़रूरत है। उसे आप अकीदत भी कह सकते हैं। मैं सुल्तान को सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि इसकी सल्तनत में औरत खिलौना बनी हुई है। दौलतमंदों और हाकिमों के यहाँ शादी का रिवाज ख़त्म हो गया है।
خدا کے لیے عورت کی عصمت کو بچاؤ اور عورت کی عظمت کو بحال کرو۔ سلطان سے یہ کہہ کر شاید میرے دل کو سکون آ جائے گا۔ میگنانا ماریوس اس طرح خاموش بیٹھا رہا جیسے اس کے کان میں کوئی بات نہیں پڑ رہی۔ علی بن سفیان نے موبی سے کہا کہ سلطان کو اجلاس سے فارغ ہونے دیں، پھر ان سے ملاقات کی اجازت لی جائے گی۔ یہ کہہ کر علی بن سفیان باہر نکل گیا۔ وہ بہت دیر بعد آیا اور کہا کہ وہ سلطان سے اجازت لینے جا رہا ہے۔ وہ سلطان ایوبی کے کمرے میں چلا گیا اور خاصی دیر بعد آیا۔ اس نے موبی سے کہا کہ اپنے باپ کو سلطان کے پاس لے جاؤ۔ اس نے انہیں سلطان ایوبی کا کمرہ دکھا دیا۔ کمرے میں داخل ہونے سے پہلے دونوں نے باہر کی طرف دیکھا۔ وہ غالباً قتل کے بعد وہاں سے نکلنے کا راستہ دیکھ رہے تھے۔ سلطان کمرے میں اکیلا تھا۔ اس نے دونوں کو بٹھایا اور موبی سے پوچھا، کیا تمہارا باپ پیدائشی گونگا اور بہرا ہے؟ ہاں سلطان محترم، موبی نے جواب دیا، یہ اس کا پیدائشی نقص ہے۔ سلطان ایوبی بیٹھا نہیں، کمرے میں ٹہلتا رہا اور بولا، میں نے تمہاری شکایت اور مطالبہ سن لیا ہے۔ مجھے تمہارے ساتھ پوری ہمدردی ہے۔ میں تمہیں یہاں زمین بھی دوں گا اور مکان بھی بنوا دوں گا۔ سنا ہے تم کچھ اور بھی مجھ سے کہنا چاہتی ہو۔ اللہ آپ کا اقبال بلند کرے، موبی نے کہا۔ آپ کو بتا دیا گیا ہوگا کہ میرے ساتھ کوئی آدمی شادی نہیں کرتا۔ لوگ مجھے حرم کی چھوڑی ہوئی ہڈی، فحشہ اور بدکار کہتے ہیں، اور میرے باپ کو کہتے ہیں کہ اس نے بیٹی بیچ ڈالی تھی۔ آپ مجھے زمین اور مکان تو دے دیں گے، لیکن مجھے ایک خاوند کی ضرورت ہے جو میری عزت کی رکھوالی کرے۔ اس نے جھجک کر کہا، میں ایسی بات کہنے کی جرأت نہیں کر سکتی، لیکن اپنی ماں کی عرضداشت آپ تک پہنچانا چاہتی ہوں کہ آپ اگر میری شادی نہیں کرا سکتے تو مجھے اپنے حرم میں رکھ لیں۔ آپ میری عمر، میری شکل و صورت اور میرا جسم دیکھ لیں۔ کیا میں آپ کے قابل نہیں ہوں؟ یہ کہہ کر اس نے میگنانا ماریوس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر دوسرا ہاتھ اپنے سینے پر رکھا اور سلطان ایوبی کی طرف اشارہ کیا۔ یہ اشارہ شاید پہلے سے طے شدہ تھا۔ میگنانا ماریوس نے دونوں ہاتھ جوڑ کر سلطان ایوبی کی طرف کیے اور پھر موبی کے ہاتھ پکڑ کر سلطان ایوبی کی طرف بڑھایا، جیسے وہ یہ کہہ رہا تھا کہ میری بیٹی کو قبول کر لو۔ میرا کوئی حرم نہیں لڑکی، سلطان ایوبی نے کہا۔ میں ملک سے حرم، کہبہ خانے اور شراب ختم کر رہا ہوں۔ بات کرتے کرتے اس نے اپنی جیب سے ایک سکہ نکالا اور ہاتھ میں اچھالنے لگا۔ اس نے کہا، میں عورت کی عزت کا محافظ بننا چاہتا ہوں۔ یہ کہتے کہتے وہ دونوں کی پیٹھ پیچھے چلا گیا اور سکہ ہاتھ سے گرا دیا۔ ٹن کی آواز آئی تو میگنانا ماریوس نے چونک کر پیچھے دیکھا اور پھر فوراً ہی سامنے دیکھنے لگا۔ صلاح الدین ایوبی نے تیزی سے اپنے کمر بند سے 1 فٹ لمبا خنجر نکال کر اس کی نوک میگنانا ماریوس کی گردن پر رکھ دی اور موبی سے کہا، یہ شخص میری زبان نہیں سمجھتا، اسے کہو کہ اپنے ہاتھ سے اپنا ہتھیار پھینک دے۔ اس نے ذرا سی پسو پیش کی تو تم یہاں سے دونوں کی لاشیں اٹھائی جائیں گی۔ موبی کی آنکھیں حیرت اور خوف سے کھل گئیں۔ اس نے اداکاری کا کمال دکھانے کی کوشش کی اور کہا، میرے باپ کو ڈرا دھمکا کر آپ مجھ پر کیوں قبضہ کرنا چاہتے ہیں؟ میں تو خود ہی اپنے آپ کو پیش کر رہی ہوں۔ تم جب محاذ پر میرے سامنے آئی تھی تو تم میری زبان نہیں بولتی تھی، سلطان ایوبی نے کہا اور خنجر کی نوک میگنانا ماریوس کی گردن پر رکھی۔ اس نے کہا، کیا تم اتنی جلدی یہاں کی زبان بولنے لگی ہو؟ اسے کہو فوراً ہتھیار باہر نکال دے۔ موبی نے اپنی زبان میں میگنانا ماریوس سے کچھ کہا تو اس نے چوغے کے اندر ہاتھ ڈال کر خنجر باہر نکالا، جو اتنا ہی لمبا تھا جتنا سلطان ایوبی کا تھا۔ سلطان نے اس کے ہاتھ سے خنجر لے لیا اور اپنا خنجر اس کی گردن سے ہٹا کر کہا، باقی 6 لڑکیاں کہاں ہیں؟ آپ نے مجھے پہچاننے میں غلطی کی ہے، موبی نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ میرے ساتھ اور کوئی لڑکی نہیں، آپ کون سی 6 لڑکیوں کی بات کر رہے ہیں؟ مجھے خدا نے آنکھیں دی ہیں، سلطان ایوبی نے کہا، اور خدا نے مجھے ذہن بھی دیا ہے جس میں وہ چہرے نقش ہو جاتے ہیں جنہیں ایک بار آنکھ دیکھ لیتی ہے۔ تمہارا چہرہ جو آدھا نقاب میں ہے میں نے پہلے بھی دیکھا ہے۔ تمہیں اور تمہارے اس ساتھی کو خدا نے اتنا ناقص ذہن دیا ہے کہ جس کام کے لیے تم آئے تھے تم اس کے قابل نہیں۔ سرائے میں تم دونوں خاوند اور بیوی تھے، یہاں آ کر تم باپ اور بیٹی بن گئے ہو، مگر تم ہو کچھ بھی نہیں، اور تمہارا ایک ساتھی باہر گھوڑوں کے پاس کھڑا ہے، وہ تمہارا نوکر نہیں، اسے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ کمال علی بن سفیان کا تھا۔ اسے موبی نے بتایا تھا کہ وہ سرائے میں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ وہ ان دونوں کو اپنے کمرے میں بٹھا کر باہر نکل گیا اور گھوڑے پر سوار ہو کر سرائے میں چلا گیا تھا۔ سرائے والوں سے اس نے ان کے حلیے بتا کر پوچھا تو اسے بتایا گیا تھا کہ وہ میاں بیوی ہیں اور ان کے ساتھ ان کا ایک نوکر ہے۔ اسے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ انہوں نے بازار سے کچھ کپڑے بھی خریدے تھے جن میں لڑکی کا برقع نما چوگا اور جوتے بھی تھے۔ انہوں نے علی بن سفیان سے کہا تھا کہ وہ میاں بیوی ہیں۔ اس نے اور کوئی تفتیش نہیں کی۔
ان کے کمرے کا تالا توڑ کر ان کے سامان کی تلاشی لی۔ اس سے چند ایسی اشیاء برآمد ہوئیں جنہوں نے شک کو یقین میں بدل دیا۔ علی بن سفیان سمجھ گیا کہ سلطان ایوبی سے ان کا تنہائی میں ملنے کا مطلب کیا ہو سکتا ہے۔ آگے کیا ہوا ہم آپ کو بتائیں گے ہمارے نیکسٹ پارٹ میں، تو پیارے ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ داستان ابھی جاری ہے۔